अस्सलाम वालेकुम दोस्तों, आप लोग ठीक हैं, खैरियत से हैं। पिछले वीलॉग में मोहम्मद खान भट्टी साहब के जो इंकशाफात है उस पर बात की थी। उसका फॉलो बैक देने के लिए मैंने सोचा कि आप लोगों को शाम को भी पूरे दिन की अपडेट से आगाह करते चले। मोहम्मद खान भट्टी की इंकशाफात के बाद जो कार्रवाइयों का सिलसिला है वो काफ़ी तेज़ हो चुका है। मोहम्मद भट्टी ने जहां इंसाफ फरोशी को बेनकाब किया, वहां इसने परवेज लई के बेटों की करप्शन की कुछ कहानियां और केस भी सामने लाए हैं। इसलिए तो मोनस लई स्पेन जाकर बैठा हुआ है। अगर दूध का धुला होता तो यहां से भागने की जरूरत क्या थी? जब लोगों को बातें करते थे या दूसरों को जो इनके सियासी मुखालफीन पे उन पे जुमलेबाजी कसते थे, तो शायद ये भूल रहे थे कि ये शायद जमीनी खुदा बन बैठे हैं। जो इनकी करप्शन की कहानियां हैं वो कभी सामने नहीं आएंगे। अरबों रुपए के बाप बेटे ने मिलकर जो डाके मारे हैं वो कभी सामने नहीं आएंगे। लेकिन अब ये पाकिस्तान आए ना आए, इन पर केसेस पर जो अमल दरामद है वो काफी तेज हो चुका है। मोनसलई का दूसरा बेटा जी, इसका नाम रासिल अलही है, जिस पर मनी लॉन्ड्रिंग का इल्जाम है। मुबीना तौर पर इनके अकाउंट में अरबों रुपए आए हैं और अरबों रुपए गए हैं। एफआई ने मनी लॉन्ड्रिंग में छोटे बेटे को नोटिस भेजा है। कहा जा रहा है कि रासिल अलही इस नोटिस से लाहौर हाई कोर्ट से रिलीफ हासिल कर लेगा। जी बिल्कुल, रिलीफ कर लेगा, क्योंकि जिस तरह मोहम्मद खान भट्टी ने उनके बाप की जो जज साहबान है उनसे तल्लक वास्ते बताए हैं, मोहब्बतें बताई हैं, वो फिर जाहिर है उनको वहां से रिलीफ तो मिल जाना है। और करप्शन पकड़ने में रुकावटें डाली जाएंगी, लेकिन आखिर कब तक रुकावटें डाली जाएंगी, ये बात मेरे ख्याल में चौधरी बरादरान को भी अब पता लगना शुरू हो गई है। इसके साथ एक अहम खबर और भी यह है कि मोहम्मद खान भट्टी की एंटी करप्शन अदालत रहीम यार खान से जमानत मंजूर हो चुकी है। जाहिर है जब इतना कुछ वो बोल देगा तो उसके बाद फिर जमानत तो मंजूर होगी, लेकिन कहीं ऐसा ना हो कि जैसे ही वो बाहर आए उसको जमानत मिल जाए तो वो आकर एक अगला बयान दाग दे। वो अगला बयान क्या होगा वो मैं अभी कपल वक्त है, लेकिन ये वाला हिस्सा जरा नोट कर लें कि वो बयान क्या हो सकता है। जबरदस्ती में वादा माफ गुआ या बराबर, लेकिन ये वक्त कबल वक्त है, ये आने वाला वक्त बताएगा। मोहम्मद खान भट्टी की बात करते हैं तो आज इमरान खान को लाहौर हाई कोर्ट से मिलने वाले रिलीफ जो है उस पर बात करना बहुत जरूरी है। मसूफ आज बगैर किसी काफले के, बगैर किसी पुरतशद्दुद कार्रवाइयों के, बगैर किसी वो किसी जिसे माफिया वाले स्टाइल से अदालत में तशरीफ लाए। अदालत ने कहा था कि बगैर जत्थों के आना है। यहां पर सवाल यह है कि जब पहले जत्थे लेकर जाते थे तब कहते थे कि हमने इन्हें नहीं बुलाया, ये खुद ही आ जाते हैं। जब उनसे कहा जाता था कि भाई जब अब अदालत ने आपको हाजिरी के लिए बुलाया तो आप इतने लाओ लश्कर के साथ क्यों जाते हैं, तो फरमाते थे मैं नहीं लेके जाता इनको, ये खुद ब खुद मेरे साथ जुड़ जाते हैं। मेरा तो मैंने इनको कभी कहा ही नहीं है, लेकिन आज उसके अपोजिट बताया। इमरान खान की हिफाजत करना चाहते थे, आज बगैर हथों बगैर जत्थों के कैसे आ गए। अब क्यों जत्थे बगैर बुलाए उनके साथ नहीं शामिल हो गए? भी इमरान खान ने नहीं बुलाया आज, लेकिन वो खुद क्यों नहीं आए? तो इसका मतलब क्या है कि वो खुद लेकर आते थे जहां उनको पता होता था कि यहां पे फर्दे जुर्म जो है वो आयद होनी है। तो इस डर से, इस जो एक खौफ था ना, उसके डर और खौफ की वजह से वो वहां पर जत्थे ले आते थे, ताकि जो अदालत है उसके जो जज हैं वो प्रेशर में आ जाएं, हुकूमत को भी लगे कि यार ये कोई बड़ा मसला मसैल ना कर दें, इसलिए इनको जमानत दे दें। लाहौर हाई कोर्ट में आज इमरान खान को 4 मुकदमों में जमानतें मिली हैं। नैब के केस में भी हिफाजती जमानत दे दी गई है। नैब भी तोशाखाना केस में इमरान को बुशरा बेबी समेत तलब कर रहा है, लेकिन मसूफ पेश नहीं हो रहे, बल्कि अदालतों से जमानतें ले रहे हैं। लाहौर हाई कोर्ट ने कल पुलिस को कल तक किसी भी नए मुकदमे में, या मतलब कि अगर कोई आज रात, पिछले सारे जो मुकदमे हैं उनमें इमरान खान साहब को जमानत मिल गई है, और अगर आज रात कोई नया मुकदमा बन जाए और वो जाहिर है उसमें जमानत नहीं मिली होगी तो पुलिस गिरफ्तार कर ले। इसलिए इमरान खान साहब की रात सुकून से गुजारने के लिए जो लाहौर हाई कोर्ट ने कहा जी कोई नवा मुकदमा बना के भी गिरफ्तार नहीं किया जा सकता। जुमान पार्क में अदालती अहकामात की खिलाफ वर्जी पर वजीर आला सीसीपीओ आईजी लाहौर को तौहीन अदालत में नोटिस जारी करते हुए जवाब तलब कर लिया। जिंदाबाद पाकिस्तान की अदालत, जिंदाबाद। मैं इसी पर इतना कहूंगा कि मुल्क का इंसाफ बहुत तेज हो चुका है, यानी इंसाफ की फराहमी पूरी कौम को मुबारक हो कि यहां पर जो कानून नाफज करने वाले हैं उनको बुलाए जाएंगी, उनको हथकड़ियां लगाई जाएंगी और उनसे पूछा जाएगा कि तुमने दहशत गर्दों के साथ बहस मुबासा क्यों नहीं किया, चुप चुपाते उनके हवाले वो क्यों नहीं कर दिया जो दहशतगर्द तुमसे मांग रहे थे। तुम कौन होते हो कौम को इस किस्म का रिलीफ देने वाले या इस किस्म की कोई हरकत करने वाले
جس سے لوگ سکون کی نیند سوکیں اور دہشت گردوں کو پرابلم ہو یا مسائل ہوں. تو اس پر آئی جی یا وزیر اعلیٰ پنجاب کچھ سرنشک عدالت کرے یا کوئی گالیاں نکالے یا کوئی سزا دے یا شرٹ اتروا دے یا ٹائی اتروا کر ہاتھ میں پکڑوا دے تو آپ نے پریشان نہیں ہونا. یہ ایک انصاف ہوگا جو ہمارے ملک میں اس وقت ہو رہا ہے. عمران خان کے جانباز کھلاڑی صدیق جان کو بھی آج دہشت گردی کی عدالت میں پیش کیا گیا. صدیق جان پر یہ کیس بنایا گیا کہ اس نے پولیس اہلکار کو شیل فائر کرنے سے روکا، یعنی اس کے کام میں مداخلت کی. اسے کہتے ہیں کار سرکار میں مداخلت، اور پی ٹی آئی کے انتشار پسندوں کو سہولت فراہم کی. صدیق جان کے وکلاء نے مقدمہ ختم کرنے کا کہا، لیکن جج نے صدیق جان کا 1 روز کا جسمانی ریمانڈ دے کر پولیس کے حوالے کر دیا. صدیق جان جیسے کئی ایسے ٹائیگر صحافی ہیں جو نوجوانوں کو گمراہ کر رہے ہیں، جن میں سب سے پہلا نمبر جو ہے وہ عمران ریاض کا ہے. اس میں کوئی شک نہیں ہے، عمران ریاض یہ کام کرنے میں نمبر 1 ہے، جس کو عرف عام میں گلا تتر بھی کہتے ہیں. وہ کوئی ایسا موقع نہیں جانے دیتا جب اس حکومت کے خلاف کوئی نہ کوئی ٹویٹ نہ کر رہا ہو، جب اس ملک کے سیکیورٹی کے اداروں کے خلاف وہ اپنے جو ذہنی احتراز ہے یا پھر اس کو جو پیمنٹ ملتی ہے یا پھر جو اس کو لفافے ملتے ہیں یا پھر جو بھی اس کا ایک مطلب اس کے پیچھے جو چل رہا ہے اس کو وہ ڈیلی بیسس پہ مطلب کہ آپ اس کی وال پر جائیں اور آپ کو یہ چیزیں نظر آئیں گی. میں اس پہ زیادہ اس لیے کچھ نہیں کہوں گا کیونکہ یہ سو کالڈ اپنے آپ کو صحافی بھی کہتے ہیں، اور اگر کہتے ہیں تو ہوں گے صحافی، لیکن یہ عمران ریاض جیسے اور صدیق جان جیسے جو صرف اور صرف یوٹیوب سے پیسے کمانے، عمران خان سے شابش لینے کے علاوہ ضرور کسی نہ کسی کے ہتھے چڑھے ہوئے ہیں جو ان سے یہ کروا رہا ہے، اور پھر بعد میں یہ کہتے ہیں مانتے ہیں جی ہم نے کیا کیونکہ ہمیں یہ فائلیں دکھائی گئی تھی، ہمیں یہ بتایا گیا تھا. تو جب ان سے پیچھے وہ ہاتھ ہٹتے ہیں تو پھر ظاہر ہے ان کو جو پیسے کمانے کی عادت پڑ گئی ہوئی ہے، پھر اس میں یہ سب کچھ تو کریں گے. تو صدیق جان جیسے، عمران ریاض، گیلت تتر جیسے لوگ ہیں، ان کے خلاف کاروائی ہونی چاہیے، اور ان کو میں یہ نہیں کہوں گا ان کو جیلوں میں ڈالنا چاہیے، لیکن ان کو کم از کم جو ان کے الفاظ ہیں جو یہ پروپوگنڈا کرتے ہیں حکومت کے خلاف، جو قومی سلامتی کے ادارے ہیں ان کو خلاف، اور خاص طور پہ سیکیورٹی اداروں کے خلاف جس قسم کی زبان استعمال کرتے ہیں، ان کو اس کا حساب ضرور دینا چاہیے. اگر آپ ان کو کھلے عام چھوڑ دیں گے کہ ان کو دیکھا دیکھی اور بھی کئی سامنے آ جائیں گے اور پھر سنبھالنے مشکل ہو جاتے ہیں. پولیس اور عدالت پر مسلح جتھوں کے متشدد حملوں کی تحقیقات کے لیے ایک جی آئی ٹی بنانے کا فیصلہ کیا گیا. یہ فیصلہ کل کے اجلاس میں کیا گیا، اس کا فالو اپ دے رہا ہوں. جی آئی ٹی بنانے کا اقدام گزشتہ روز حکومت میں شامل جماعتوں کے فیصلے کی روشنی میں کیا گیا ہے. ہائی پاورڈ مشترکہ تحقیقاتی کمیٹی کی سمری تیار کر لی گئی ہے. وزارت داخلہ کی جانب سے جے آئی ٹی تشکیل کی سمری وزیر اعظم کو بھجوا دی گئی ہے. جے آئی ٹی میں وزارت داخلہ، پولیس اور حساس داروں کے افسران شامل ہوں گے. جے آئی ٹی 7 دن میں تحقیقاتی رپورٹ پیش کرے گی. جے آئی ٹی کی رپورٹ کی روشنی میں حکومت مزید کارروائی کرے گی اور پی ٹی آئی پر پابندی وغیرہ کے آپشن بھی آ سکتے ہیں. دیکھیں یہ چیزیں کرنی ضرور چاہیے، ہونی بھی چاہیے. حکومت اس وقت 2 طرح کے محاذوں پر لڑ رہی ہے. حکومت اس وقت پاکستان کی عوام کا سب سے بڑا جو مسئلہ ہے وہ ہے معیشت. اس وقت لوگوں کے روزگار کے لیے سر پیر مار رہی ہے. آئی ایم ایف سے لے کے، ورلڈ بینک سے لے کے، دوسرے ملکوں سے امداد، دوسرے ملکوں سے مختلف قسم کی جو انویسٹمنٹ آتی ہے اس میں مصروف ہے. یہ حکومت کا پہلی پریفرنس ہے. عمران خان حکومت کا مسئلہ نہیں ہے، لیکن کیونکہ عمران خان جان بوجھ کر ایسی حرکتیں، ایسے کام کرتے ہیں جس کی وجہ سے حکومت کو اس کی طرف توجہ دینی پڑتی ہے. ورنہ عمران خان صاحب اگر الیکشن کا انتظار کریں، جب الیکشن ہے اس پر آ کر اپنا الیکشن لڑیں، اپنی پارٹی کو تگڑا کریں، اپنے کینڈیڈیٹ کھڑا کریں، جو کرنا ہے کریں، اور حکومت اپنا کام کرے تو الیکشن پہ مقابلہ عوام دیکھ لے گی. لیکن عمران خان ایسا کرنے دے نہیں رہے ہیں. حکومت کا پہلا مسئلہ ملک میں اس وقت جاری معاشی بحران کا کرنا، دوسرا بڑا مسئلہ جو پھر سے سر اٹھاتی ہوئی دہشت گردی ہے اس کا مقابلہ کرنا. آپ یہ دیکھ رہے ہیں کہ حکومتی ادارے جو اس وقت مصروف ہیں، جو دہشت گردی سے نپٹنے کے لیے قومی سلامتی کے ادارے جن کو آپ فوج کہتے ہیں، رینجر کہتے ہیں، پولیس کہتے ہیں، ایک دفعہ پھر افغانستان کی طرف سے کے پی کے صوبے میں اس وقت جو بہت زیادہ حالات خراب ہیں ان پر نپٹنے میں ظاہر ہے حکومت کے تعاون کے بغیر یہ ممکن نہیں ہے. اگر فوج وہاں پہ کوآپریشن کرتی ہے تو اس کو حکومت کی بیک چاہیے ہوگی، حکومت کی طرف سے فنڈ چاہیے ہوں گی، حکومت کی طرف سے ساتھ چاہیے ہوگا، اس کے بغیر یہ کہاں ممکن ہے. تو ان چیزوں میں حکومت مصروف ہے. عمران خان صاحب جان بوجھ کر ان کو دوسرے معاملات میں الجھاتے ہیں تاکہ ان کی توجہ عوام کی بھلائی کی طرف نہ ہو، بلکہ یہ جو شر پسندی عمران خان صاحب اور ان کے جو ٹائیگر صحافی ہیں
اور ان کے ساتھ جو ملے ہوئے جتھے ہیں، ان کے ساتھ بیٹھے ہوئے بیرون ملک لوگ جو فوج کے خلاف مظاہرے، فوج کو گالیاں، چاہے وہ لندن ہو چاہے وہ نیو یارک ہو، وہ سارے کے سارے حکومت کو صرف اس طرف متوجہ کرنا چاہتے ہیں کہ کہیں حکومت کے ہاتھوں اس ملک کی عوام کا بھلا نہ آ جائے۔ یہ ایک سمپل سی ایک تھیوری ہے جو میں نے آپ کو اینڈ میں بتائی ہے، لیکن حکومت کا موقف وہی ہے کہ ان کے منہ نہیں لگنا، ہم نے صرف اور صرف جو کام کرنا ہے۔ ہمیں دیکھیں پچھلے سال ان دنوں میں یہ حکومت اپوزیشن میں تھی اور اپوزیشن حکومت میں تھی، ایک سال میں آج جگہ چینج ہو گئی، جو سڑکوں پر تھے وہ حکومت میں اور جو حکومت میں تھے وہ سڑکوں پر ہے۔ جو اس وقت حکومت میں ہے ان کا کام ہے ریلیف دینا، کیونکہ جو سڑکوں والے ہیں وہ سڑکوں پر آ چکے ہیں، ان کی اوقات سڑکوں پر رہنے کی ہی ہے اور وہ سڑکوں پر ہی رہیں گے۔ تو حکومت سے بھی ہماری التماس ہے کہ وہ اپنی پوری توجہ عوامی مسائل پر دے، ملک کو آگے لے جانے میں دے گے۔ ان کا کام سڑکوں پر ہے، یہ سڑکوں پر ہی پنجابی کہتے ہیں رولتے رہیں گے، ان کو رول دینا چاہیے۔ اپنا بہت زیادہ خیال رکھیں، اجازت دیں، انشاءاللہ اگلے ویڈیو میں ملاقات ہوگی۔ خدا حافظ دوستو۔